الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رحمة العالمين سيدنا ونبينا وصادنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. معزز السامعين، اقصد بكم الاسلام التحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اس میں بیٹھنے کو، کہنے اور سننے کو قبول فرمائے. آج ہم انشاءاللہ رمضان کا مبارک مہینہ قریب آ رہا ہے، تو اس مہینے سے جڑی ہوئی پانچ خصوصیات انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں. رمضان کا مہینہ موسم گیتوں کا موسم بہار، یعنی ایک بہت ہی گولڈن اپرچونیٹی اس میں ہمیں ملتی ہے، ایک سنہرا موقع ملتا ہے کہ ہم جتنا چاہے نیکیاں کما سکتے ہیں، جتنا چاہے ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو راضی کر سکتے ہیں، جتنا چاہے قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، صدقہ خیرات کر سکتے ہیں. تو رمضان کا مہینہ ہم سب کے لیے کیا ہے؟ ایک بہت ہی گولڈن اپرچونیٹی ہے، سنہرا موقع ہے. چنانچہ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اللہم بلغنا رمضان، اللہ ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دیتی ہے. رمضان کے مہینے کو پا لینا کا مطلب ہے کہ خیر کثیر کو پا لینا، خیر کثیر کو پا لینا، کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: فمن حرم خیرہ فقد حرم. رمضان کا خیر اتنا بڑا ہے، اگر کوئی محروم ہو جاتا ہے تو اس سے بڑھ کر محرومی کی کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی، اس سے بڑھ کر محرومی کی کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی. اس لیے رمضان سے جڑے ہوئے پانچ جو خصوصیات رمضان کی ہیں، اس کو مختصر انداز میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے. اس میں پہلی جو خصوصیت ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کی مبارک بادی صحابہ کو دیتے تھے، اس مہینے کی مبارک بادی صحابہ کو دیتے تھے کہ قد جاءکم رمضان، یقیناً رمضان کا مہینہ تم تک آ گیا ہے، تم تک رمضان کا مہینہ آ پہنچا ہے. ٹھیک ہے، مبارک بادی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے تھے. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیات کو بیان کرتے ہوئے فرمائے کہ تفتح فیہ ابواب الجنہ. پہلی خصوصیت کیا ہے؟ رمضان کے مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یعنی جنت میں لے جانے والے اعمال کا کرنا رمضان کے مہینے میں آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں گے مسجدیں بھری ہوئی ہیں، جو گیارہ مہینے روزے نہیں تھے وہ ایک مہینہ روزہ رہنا شروع کر دیتے ہیں، جو پانچ وقت کی نماز بھی بڑی مشکل سے پڑھتے تھے وہ تراویح کی نماز میں بھی شامل ہو رہے ہیں، صدقہ خیرات میں آگے بڑھ کر لوگ جو حصہ لے رہے ہیں. یہ ساری جو ماحول بن رہا ہے، یہ کیا ہے؟ کائنات کی تبدیلی آ رہی ہے، پوری کائنات بدل رہی ہے، پوری کائنات رمضان کے مہینے کے آنے سے بدل رہی ہے. تو آدمی میں بھی جو ہے وہ اسپرٹی کا جیسا آپ کو نظر آئے گی کہ وہ بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہوتا ہے. چنانچہ پہلی خاصیت کیا ہے؟ رمضان کا مہینہ جیسے ہی آتا ہے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. دوسرے حدیث میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی ایک دروازہ بھی بند نہیں رہا، کوئی ایک دروازہ بھی بند نہیں. اور رمضان کا مہینے کا جنت سے بڑا تعلق ہے، گہرا تعلق، رمضان کا مہینے کا جنت سے بڑا تعلق ہے. کیا ہے؟ روزے دار جس دروازے سے جنت میں جائیں گے اس دروازے کا نام کیا ہے؟ باب الریان. اس دروازے کا نام کیا ہے؟ باب الریان. تو خاص نسبت جو ہے رمضان کی جنت سے رکھ دی گئی ہے، چنانچہ الگ سے دروازہ یہ روزے داروں کے لیے. یہ پہلی خاصیت. دوسری خاصیت کیا ہے؟ وَتُغْلَقُ فِيهِ ابواب النیران. اس میں جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، یعنی جہنم میں لے جانے والے جو اعمال ہے ان کا کرنا رمضان میں مشکل ہو جاتا ہے، ان کا کرنا رمضان میں کیا ہے؟ مشکل ہو. جہنم کے دروازے کیا ہے؟ بند کر دیے جاتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی. تو یہاں غور کرنے کی جو بات ہے وہ یہ، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے جو چیز ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ روزے کا جہنم کی نجات سے بڑا گہرا تعلق ہے، روزے کا
جہنم کی نجات سے بڑا گہرا تعلق ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ کی رضا کی خاطر ایک دن روزہ رکھتا چاہے نفل روزہ ہی کیوں نہ, ٹھیک ہے, جو اللہ کی رضا کی خاطر ایک دن کا روزہ رکھتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی اتنے کریم ہیں, اتنے رحیم ہیں کہ 70 سال کی دوری اس کے اور جہنم کے درمیان پیدا کرتے ہیں, جہنم سے اس کو 70 سال کی مسافت اتنا دور کر دیتے ہیں. تو روزہ کیا ہوا, جنت میں لے جانے کا سبب بھی ہوا, روزہ کیا ہوا, ہمیں جہنم سے بچانے کا سبب بھی ہوا. بات سمجھ میں آ گئی, یہ دو خاصیات کس کی ہیں, رمضان کے مہینے کی ہیں. اور اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَتُغَلُّ فِيهِ مَرَدَةُ الشَّيَاطِينِ, جو سرکش شیطان ہیں ان کو اس مہینے میں بند کر دیا جاتا ہے, اس مہینے میں سرکش شیاطین کو بند کر دیا جاتا ہے. تو لوگ جو ہمیں مساجد میں زیادہ نظر آتے ہیں اس کے وجوہات میں سے یہ کائناتی جو تبدیل ہے وہ بھی ہے, دوسرا سرکش شیطانوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بند کرنا بھی, کیونکہ یہ سرکش شیطان سال کے 11 مہینوں میں یہ کیا ہے متحرک رہتے ہیں. تو یہ لوگوں کو خیر کی طرف جانے سے, مسجد کی طرف جانے سے, اللہ کی طرف جانے سے روکتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بند کر دیتے ہیں. تو یہ بھی رمضان کے مہینے کی خاصیت ہے. بات سمجھ میں آ گئی. اب اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر احادیث کو آپ لیتے ہیں, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رمضان کا قیام ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے کوئی کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے گزشتہ گناہ کو معاف فرما دے, اس کے گزشتہ گناہ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف فرما دے. کس سے؟ قیام سے. تو 5 وقت کی نماز تو ہم پڑھتے ہی ہیں, لیکن قیام یہاں جو جس معنی میں لیا گیا ہے وہ ہے تراویح کی نماز, جو رات کے وقت ہم پڑھتے ہیں, چاہے آپ جماعت کے ساتھ تراویح نماز پڑھ رہے ہوں یا اپنے گھر میں جو ہے آپ الگ سے نوافل کا اہتمام کرتے ہوں, یہ ساری چیزیں کس میں آئیں گی, قیام اللیل کے معنی میں ہی آئیں گی, ٹھیک ہے. تو کتنی بھی رکعت آپ الحمدللہ پڑھ سکتے ہیں, 2-2 رکعت کر کے کتنی بھی رکعت پڑھ سکتے ہیں, جب کب لگے کہ کافی ہے تو اس وقت آپ وتر کے ذریعے اس کو کمپلیٹ کر لے سکتے ہیں. تو رمضان کا جو قیام ہے, رمضان کا قیام دیگر مہینوں کے قیام سے بالکل الگ ہے, جس کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بدلے میں اللہ سبحانہ وتعالی بندے کے جو پچھلے گناہ ہیں وہ گناہ پورے اللہ سبحانہ وتعالی معاف فرما دے. کتنے ہو گئے؟ 4 ہو گئے. اور اس کے بعد محترم سامعین, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو بھی ایمان اور ثواب کی نیت سے, جو بھی ایمان اور ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھتا ہے, جو بھی ایمان اور ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھتا ہے غفر له ما تقدم من ذنبه, تو اس کے گزشتہ کے سارے گناہ اللہ سبحانہ وتعالی معاف فرما دے گی. بات سمجھ میں آ گئی. دیکھیے, تو 5 خصوصیات آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. پہلی خاصیت کیا ہے؟ رمضان کا مہینہ جیسے ہی شروع ہوتا ہے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اور دوسری خصوصیت کیا ہے؟ جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. اور تیسری خصوصیت کیا ہے؟ سرکش شیاطین کو باندھ دیا جاتا ہے. 5ویں خصوصیت کیا ہے؟ رمضان کے قیام کے عوض میں پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. چوتھی اور 5ویں جو خصوصیت ہے وہ ہے کہ جو رمضان کا روزہ رکھتا ہے اس کے بھی پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. ان ساری چیزوں کے ساتھ اور بھی کئی جو ہے فضائل رمضان کے, جس کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں اللہ سبحانہ وتعالی ہر رات وذالک کل لیل, ہر رات کئی لوگوں کو جہنم کی آگ سے اللہ سبحانہ وتعالی نجات دیتے ہیں. اس میں رمضان ہر رات یہ ہوتا ہے, ہر رات کئی لوگوں کا اللہ سبحانہ جہنم کی آگ سے نجات دلاتے ہیں. اور اسی طریقے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں ایک رات ہے فیہ لیلہ, اس میں ایک رات ہے فیہ لیلہ, یہ ایک جو رات ہے یہ خیر من الف شہر, خیر من الف شہر, 1000 مہینوں سے ایک رات کیا ہے؟ بڑی ہے, بہتر ہے. ایک رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے, یعنی 1000 مہینے ہی نہیں بلکہ اس سے زیادہ اس کی فضیلت ہے. تو ایک رات کیوں کی ہے؟ اسی کو ہم لیلۃ القدر کہتے ہیں, اسی کو ہم
لیلۃ القدر فضیلت والی قدر، قدر والی رات ہم اس کو کہتے ہیں۔ تو اس رات کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام لیلۃ القدر، پورے رمضان کا حصہ ہے، رمضان کا قیام کا ہے نا، لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جو اس ایک رات کا قیام کر لیتا ہے، جو اس ایک رات کا قیام کر لیتا ہے تو پورے رمضان کے قیام کے بدلے میں جو اجر ملتا ہے وہ اس ایک رات کے قیام کے بدلے میں ملتا ہے، لیکن یہ اتنی آسانی سے ہمیں ملنے والا نہیں ہے، کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کو تلاش کرتے ہوئے رمضان کے شروع کے 10 دن میں بھی اعتکاف کیا۔ جب آپ کو معلوم ہے کہ اس میں نہیں ہے تو پھر بعد کے 10 دن میں آپ نے اعتکاف کیا، جب آپ کو خبر ہوئی کہ اس میں بھی نہیں ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آخری 10 دن میں ہے اور آپ اسی میں اعتکاف کرنا آپ نے شروع کیا، اور ساری زندگی حیات آپ کے انتقال تک جو ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آخری عمرے میں اعتکاف کرتے تھے، اور آپ کے بعد آپ کے ازواج متحرات بھی جو ہے اس اعتکاف کو انہوں نے جاری رکھا۔ بات سمجھ میں گئے، یعنی کس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کیے؟ اس رات کی تلاش میں، کیونکہ یہ جو رات ہے اتنی فضیلت والی رات ہے، ٹھیک ہے، اور اس ایک رات کے تعلق سے بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس رات کے خیر سے جو محروم ہو گئے، اس رات کے خیر سے جو محروم ہو گئے اس سے بڑا بدنصیب کوئی اور نہیں ہو سکتا، رمضان کے خیر سے جو محروم ہوا وہ بھی بدنصیب ہے، لیکن اس رات کے خیر سے بھی جو محروم ہوا وہ بھی بڑا ہی بدنصیب ہے۔ اس کے علاوہ معزز سامعین، ہمیں اس رمضان کے مہینے میں چاہے رشتہ داری کو نبھانا ہو، والدین کی خدمت ہو، غریبوں کی دیکھ بھال ہو، یہ ساری چیزیں ہمیں کرنا ہے، اور اس کے لیے ابھی سے ہمیں تیاری کرنی ہے، کیونکہ بہت ہی کم دن رہ گئے رمضان کے مہینے کو آنے کے لیے، صرف 10 دن باقی ہیں۔ سب سے پہلے ہم دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس مہینے تک، مبارک مہینے تک زندہ رکھے، جب ہم اس مہینے کو پالیں تو اس کا جیسا حق ہے اس جیسا معاملہ جو ہم رمضان کے مہینے کے ساتھ کریں، اور یہ رمضان نیت کر لیں کہ ہماری زندگی میں ایک نئی صبح لائے گا، یہ رمضان نیت کر لیں کہ میں ہمارے حالات کو بدلے گا، اور نیت کر لیں کہ ہم اس رمضان میں ضرور اپنے آپ کو بدلیں گے، جب ہم بدلیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے حالات بھی بدل دیں گے۔ کہیں سنی گئی بات میں اللہ سبحانہ وتعالی جو اچھی باتیں ہیں اس کو اپنانے اور عمل کرنے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے، آمین۔ وجزاكم اللہ خیرا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آپ آ کے بیٹھ گئے تو جلدی بھیجنا حضرت، آپ کچھ کام نہیں گاڑی